اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوا کرتے تھے, کوئی نہ کوئی خیر کی بات ان سے کہا تھا. ہے ابو صحابہ دین ساری کے اندر یہ روایت نقل کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے لمبا واقعہ بیان کرتی کہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر داخل ہوئے, اس سے کوئی بات نہیں تھی, وہ میرے سامنے دبت وغیرہ نہیں تھا. اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوا کرتے تھے, کوئی نہ کوئی خیر کی بات ان سے کہا تھا. ہے ابو صحابہ دین ساری کے اندر یہ روایت نقل کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے لمبا واقعہ بیان کرتی کہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر داخل ہوئے, اس سے کوئی بات نہیں تھی, وہ میرے سامنے دبت وغیرہ نہیں تھا.